ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہوں تا پاکستان میں 70 سیکڑو نواں کیس پنج وڈن شہرن کا رپورٹ تھیا نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر موجب کراچی لاہور اسلام آباد پشاور راولپنڈی میں ودی کیس رپورٹ تھی رہا ہیں آکاری کیسن جی سبنی کا ودی شہر میرپور خاص میں 24 سیکڑو ریکارڈ کی ہوئی ہے حیدرآباد میں 22 سیکڑو کراچی میں 18 سیکڑو کا بھی ودی آکاری کیس رپورٹ آئی ہے این سی او سی موجب ہندڑ ہفتے کرونا روزانہ حیاتیوں کھسے رہی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com